ओपन मार्केट और इंटर बैंक में डॉलर की कदर में मुसलसल कमी। इंटर बैंक में डॉलर ₹2.57 मजीद सस्ता हो गया, ₹302.33 पर ट्रेड कर रहा है। ओपन मार्केट में 3 रोज के दौरान डॉलर की कदर में ₹28 से जायद की कमी। माशी माहिरीन के मुताबिक आने वाले दिनों में डॉलर मजीद सस्ता हो सकता है। चीनी की कीमत में इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात के मुस्बत नताइज। होलसेल और रिटेल कीमत में नुमायां कमी। ज़ख़ीरा अंदोज़ों और स्मगलिंग में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन। मुल्तान में चीनी फी किलो ₹165 में फरोख्त। पेशावर में 50 किलोग्राम चीनी की बोरी ₹500 सस्ती। मुल्क भर में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयां। तकसीम कार कंपनीज के मुख्तलिफ शहरों में छापे। कुंडे के जरिए बिजली चोरी में मुलव्विस अफराद के गिर्द घेरा तंग। किसी से रियायत नहीं होगी, मुलव्विस अफराद को कटहरे में लाया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की सदारत में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस और खतरात के तनाजुर में जवाबी हिकमत अमली पर ब्रीफिंग। कबायली अजला और बलोचिस्तान के सरहदी अजला में पायदार अमन और तरक्की पर जोर। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की जेर निगरानी मुल्क में जारी माशी सरगर्मियों की मुकम्मल हिमायत का अज़्म। हर किस्म के बिल वास्ता और बिला वास्ता खतरात के खिलाफ मुल्क की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए पाक फौज के अज़्म का इयादा। यौम बहरिया आज मिली जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। 7 और 8 सितंबर की दरमियानी शब पाक बहरिया का भारतीय नेवल बेस दवाकारा पर हमला। ऑपरेशन सोमनाथ में पाक बहरिया के 7 जंगी जहाजों ने सिर्फ 4 मिनट में भारतीय नेवल बेस आग का ढेर बना डाला। पाक बहरिया की शदीद बमबारी से भारतीय एयरबेस का रडार भी जमीन बोस हो गया। भारतीय जंगी जहाजों ने जंग की बाकी मुद्दत खौफ के मारे बंदरगाहों में खड़े ही गुजार दी। ऑपरेशन द्वारका पाक बहरिया की तारीख का सुनहरा बाब। ऑपरेशन सोमनाथ के दौरान हमारी बहरिया ने हिंदुस्तानी बंदरगाह द्वारका पर हमला करके हिंदुस्तानी रेडार स्टेशन तबाह करने के साथ दुश्मन का गुरूर भी खाक में मिलाया। नेवल चीफ का यौम बहरिया के मौके पर पैगाम। सितंबर 1965 में भारत के पाकिस्तान पर हमले का 8वां रोज। कैप्टन नजीर अहमद, मेजर मोहम्मद फाजिल, लेफ्टिनेंट मोहम्मद नईम अख्तर और मेजर अनवारुल हक ने दुश्मन का जमामर्दी से मुकाबला किया। शहादत के रुतबे पर फाइज हुए। शोहदा के नाम तारीख में सुनहरे हरूफ से लिखे जाएंगे। शिमाली कोरिया जौहरी हथियारों से लेस आबदोज बनाने में कामयाब। आबदोज की लॉन्चिंग तकरीब में किम जोंग उन की शिरकत। किम जोंग उन का बहरिया को मजीद जौहरी आबदोज फराहम करने का ऐलान। शिमाली कोरिया तवील अरसे से एटमी आबदोज की तैयारी पर काम कर रहा था। आलमी मीडिया। समुद्री तूफान हाइकोनी के असरात। हांगकांग में शदीद बारिशों से 140 साल रिकॉर्ड टूट गया। मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके जेरे आब, सड़कें और गलियां तालाब बन गई। घरों और दीगर इमारतों में भी कई फीट पानी दाखिल हो गया। इमदादी कार्रवाइयां जारी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में खानदगी का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। इस दिन के मनाने का मकसद दुनिया भर के करोड़ों नाखानदा अफराद को तालीम की अहमियत से रूशनास कराना है। रवां साल खानदगी के आलमी दिन के मौजू लोगों पर सरमायाकारी, तालीम की तरजीह है। एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट सुपर 4 मरहले का दूसरा मैच कल श्रीलंका और बांग्लादेश के माबैन कोलंबो में खेला जाएगा। शायकीन को टूर्नामेंट में एक बार फिर हाई वोल्टेज टाकरा देखने को मिलेगा। पाक भारत का मुकाबला इतवार को होगा। मैचेस पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त। T20 के बाद पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका विमेंस के दरमियान वनडे सीरीज। 3 मैचेस की सीरीज का पहला मैच आज कराची में खेला जाएगा। मैच सपहर 3:30 बजे से पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त। वनडे सीरीज की ट्रॉफी की रूनुमाई कर दी गई। इससे पहले खेली गई 3 मैचेस की T20 सीरीज में पाकिस्तानी खवातीन ने जनूबी अफ्रीका को क्लीन स्वीप किया था।
और यूएस ओपन खवातीन सिंगल्स, अमेरिका की कोको गॉफ और बेलारूस की आरियाना सेबालेंका फाइनल में पहुंच गई। सेमीफाइनल में कोको गॉफ ने जमहूरिया चेक की कैरोलिना मेचुआ को स्ट्रेट सेट्स में शिकस्त दी। आरियाना सेबालेंका ने अमेरिका की मैडिसन केन्स को सख्त मुकाबले के बाद 3 से हराया। मुकाबले पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं नाजिया खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, तफसीलात की जानिब बढ़ेंगे। ओपन मार्केट और इंटरबैंक में डॉलर की कदर में मुसलसल कमी आ रही है। इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 57 पैसे मजीद सस्ता होकर 302 रुपये 33 पैसे पर ट्रेड हो रहा है, जबकि ओपन मार्केट में भी डॉलर की कदर कम हो रही है। जी नाज़रीन, आपसे शेयर करें कि ओपन मार्केट और इंटरबैंक में डॉलर की कदर में मुसलसल कमी आ रही है। हुकूमती इकदामात इस बात की गवाही दे रहे हैं कि ओपन मार्केट में 3 रोज़ में डॉलर की कदर में 28 रुपए की कमी हुई है और माशी माहिरीन कहते हैं कि आने वाले दिनों में डॉलर मजीद सस्ता हो सकता है। डॉलर की कदर में मुसलसल कमी हो रही है, हुकूमती इक़दामात उठाए जा रहे हैं। उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि ओपन मार्केट और इंटर बैंक में जो फ़र्क था वो भी कम होता हुआ नज़र आ रहा है। हमारे नुमाइंदे ज़मीर अब्बास ने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। ज़मीर अब्बास, ज़रा शेयर कीजिएगा, ओपन मार्केट और इंटर बैंक में जो डॉलर की कदर में कमी, एक तो फ़र्क कम हो रहा है, दूसरा वैसे भी डॉलर की कदर में कमी हो रही है, क्या असरात आ रहे हैं, क्या वजूहात हो सकती हैं? जी बिल्कुल, ये हफ़्ता जो कारोबारी गुज़रा है ये पाकिस्तानी मईशत के लिए काफ़ी इंतहाई अहम गुज़रा है, क्योंकि अगर हम इसमें देखेंगे तो मंडे को जब मार्केट स्टार्ट हुई थी तो डॉलर उस वक्त 325 ओपन मार्केट में सेल आउट हो रहा था और तकरीबन 305 से 307 रुपये इंटर बैंक में चल रहा था। लेकिन उसके बाद हुकूमत ने जो स्टेप्स लिए, क्योंकि जो बिज़नेस कम्युनिटी है यहाँ पे उनको ग्रीवेंस थी, उन्होंने बड़ी कंप्लेंट्स की थी तमाम मुतल्लिका इदारों को भी, गवर्नमेंट्स को भी, ताकि वो इसके ख़िलाफ़ कोई एक्शन ले, क्योंकि लोगों ने ज़ख़ीरा करना शुरू कर दिया था। कुछ बड़े जो टाइकून उन्होंने भी ज़ख़ीरा करना शुरू कर दिया था डॉलर्स का, जिसकी वजह से डॉलर्स जो है इंटर बैंक में भी बढ़ता जा रहा था और ओपन मार्केट में तो बहुत ज़्यादा उसकी प्राइसेस बढ़ाई गई थी इस ज़ख़ीरा अंदोज़ी की वजह से। फिर हुकूमत की जानिब से इस क्रैकडाउन का आगाज़ किया गया। उसमें हमने देखा कि तकरीबन सिर्फ 5 दिनों के अंदर ओपन मार्केट में डॉलर 325 से 302 पे आ गया, तकरीबन 23 रुपये की कमी ओपन मार्केट में देखी गई है डॉलर की कीमत में, जबकि इंटर बैंक में भी डॉलर 307 रुपये से अब 302 रुपये पे आ गया, तकरीबन 5 से 6 रुपये की कमी इंटर बैंक में भी देखी गई है। अब ये कमी ऐसी है कि जिससे ना सिर्फ इन्वेस्टर्स को फ़ायदा है बल्कि जो बिज़नेस है उसको भी काफ़ी हौसला मिलेगा। इससे बिज़नेसमैन और सनतें जो हैं मज़ीद फ़ाल होंगी। इसके अलावा पाकिस्तान के ऊपर जो कर्ज़े होते हैं, वाजिब अदा कर्ज़े हैं, उनके हजम में भी कमी आएगी। ना सिर्फ ये बल्कि जो स्टॉक मार्केट है उसमें भी हमने तेज़ी देखी है। तो ख़ास करके अभी मार्केट में ये भी बात है कि जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई उसमें भी जो फ़ौजी क़यादत है उसमें कहा गया है कि वो हुकूमत की भरपूर मामनत करेंगे तमाम ऐसे उन लोगों के ख़िलाफ़, माफियाज़ के ख़िलाफ़, जिसकी वजह से मुल्की मईशत जो है वो मसाइल का शिकार है। तो इसमें काफ़ी बूस्ट मिल रहा है सनतकारों को भी और बिज़नेस कम्युनिटी को भी कि वो इसमें मज़ीद उनका एतमाद बहाल हो रहा है ताकि वो अपने पैसे जो इन्वेस्ट करें। और आप देखें कि एक ही हफ़्ते के अंदर ओपन मार्केट में 23 रुपये की कमी डॉलर में और इंटर बैंक में 5 रुपये की कमी एक बड़ा मायने रखती है, क्योंकि पाकिस्तान को जो अपने वाजिब अदा कर्ज़े हैं उनके हजम में भी कमी देखने को मिलेगी। तो हुकूमत की तरफ से पूरी कोशिश है कि डॉलर की कीमत में मज़ीद कमी लाई जाए। 300 से भी माहिरीन कहते हैं कि 300 से भी नीचे आ सकता है अगर ये इक़दामात जारी रहेंगे तो। जी अब्बास, हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता 3 दिनों के अंदर 28 रुपये कमी हुई है डॉलर की कीमत में और रुपया हमें मुस्तहकम होता हुआ नज़र आ रहा है, अप्रिशिएट होता हुआ नज़र आ रहा है। तो ये क्या पैगाम है डॉलर्स की स्मगलिंग करने वालों के नाम और जो होर्डरिंग करते हैं इस मौके के ऊपर जब मुल्क को ज़रूरत हो? क्योंकि हुकूमत ने तो ये फैसला किया है कि जो होर्डर्स हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी, जो स्मगलिंग हो रही है उसको भी रोका जाएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत ने यही स्टेप्स किए हैं। एक तो वो एक्सचेंज जो कमीशन या एक्सचेंज रेट्स एसोसिएशन से उनसे भी उन्होंने मुलाकातें की हैं। इसके अलावा FIA ने कई जगहों पे छापे मारे हैं और जहाँ जहाँ उनको इन्फॉर्मेशन थी इंटेलिजेंस बुनियाद पे कि जी जो डॉलर्स हैं ज़ख़ीरा किए जा रहे हैं और स्मगल किए जा रहे हैं, तो उनके ख़िलाफ़ भी उन्होंने काफ़ी कार्रवाई की है। तो ये ख़बर ही इट्सेल्फ काफ़ी लोगों के लिए तशवीश का बायस थी। उन्होंने अब तो लोग डर के मारे भी जो है वो डॉलर जो है सेल आउट कर रहे हैं। इस वक्त जो करंट अभी जो मेरे पास डिटेल्स आई हैं उसमें इंटर बैंक में डॉलर 302 रुपये और 50 पैसे पे ट्रेड कर रहा है, जबकि ओपन
मार्केट में 302 रुपये में सेल आउट हो रहा है। तो आप देखें कि जो फ़र्क 2 से 3 रुपये का होना चाहिए इस वक्त 50 पैसे कम है। तो ये निशानदेही कर रहा है कि लोग धड़ाधड़ जो है वो अपने डॉलर्स बेच रहे हैं और कोशिश ये कर रहे हैं, खास करके वो जो होर्डिंग करके बैठे हुए थे, जो ये सोचते थे कि डॉलर बहुत महंगा होगा तो हम बाद में जाके बेचेंगे। देखें जो भी इस वक्त ये काम कर रहा है वो डेफिनेटली हुकूमत के साथ या गवर्नमेंट के साथ या फिर मुल्क के साथ कोई वफादारी नहीं कर रहा, क्योंकि मुल्क को इस वक्त बहुत ज़रूरत है इन डॉलर्स की, ताकि मुल्क की मईशत को जो है बेहतरी की तरफ लाया जा सके। तो इससे तमाम वो हज़रात जो कि इस वक्त होर्डिंग करना चाह रहे थे या जो ज़ख़ीरा कर रहे थे, उनके लिए भी एक पैगाम है, न सिर्फ हुकूमत की तरफ से बल्कि फ़ौजी क़यादत की तरफ से भी, क्योंकि वो भी अपनी इंटेलिजेंस मालूमात शेयर कर रहे हैं हुकूमत के साथ कि कहाँ कहाँ पे डॉलर ज़ख़ीरा हो रहा है, ताकि क्रैकडाउन किया जा सके और डॉलर की जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमारे मुल्क में इस वक्त, तो वहाँ से रिट्रीव किए जा सकें। और उसको बिल्कुल जो IMF के साथ भी हमारी यही डील हुई थी कि डॉलर की जो रुपी पैरिटी होगी वो ओपन मार्केट में डिसाइड होगी। तो जैसे ही ये ज़ख़ीरा ख़त्म होगा तो उसके बाद आप देखेंगे कि डॉलर 200 और 300 की लेवल से कम आके 200 के किसी लेवल पर रुक जाएगा और उसमें काफ़ी बेहतरी आएगी हमारे मुल्क की मईशत में भी। और उसके बाद अगर हमारे जो स्टेप्स हैं वो इसी तरीके से पॉजिटिव रहे तो हमें मज़ीद जो रुपये और डॉलर पैरिटी है उसमें कमी देखने को मिलेगी, और ये कमी जो है सबसे ज़्यादा बूस्ट करेगी जो है इंडस्ट्रीज़ को। इंडस्ट्रीज़ ही हमें जो एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगी और एक्सपोर्ट से हमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़र मुबावजा के ज़खायर हासिल होंगे। जी ज़मीर अब्बास, बहुत शुक्रिया। हमारे नुमाइंदे ज़मीर अब्बास हमें अपडेट्स दे रहे थे कि ओपन मार्केट और इंटरबैंक के दरमियान जो फ़र्क था डॉलर की कदर में वो भी कम होता हुआ नज़र आ रहा है। 28 रुपये ओपन मार्केट में पिछले 3 दिनों में डॉलर की कदर में कमी हुई है। ये मुसलसल जो कमी हो रही है इसके मुतालिक अब कितना सस्टेन करेगी, ड्यूरेबल कितनी है ये जो कमी हो रही है, इस पर बात करने के लिए, मज़ीद बात करने के लिए हमने राब्ता किया है चेयरमैन करेंसी एक्सचेंज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान मलिक बोस्तान खान से। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। जी अस्सलाम। मलिक साहब बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ में हमें वक्त देने का। आपको मैं अक्सर सुनता हूं, आप ये बात पाकिस्तान टेलीविजन के प्लेटफॉर्म्स पर भी कर चुके हैं कि जी ये इकदामात उठा लिए जाएं तो इस तरह डॉलर जो है वो 300 से भी कम आ जाएगा, बल्कि 250 तक चला जाएगा और वगैरह वगैरह इस तरह का। अब हुकूमत ने इकदामात उठाना शुरू कर दिए, अब कमी भी होती हुई नजर आ रही है। 3 दिनों में 28 रुपये ओपन मार्केट में कमी हुई है, जो कि असल हम समझते हैं कि जो ट्रेड जहां पर होता है डॉलर। सर आप क्या समझते हैं मलिक साहब कि ये कितना सस्टेन करेगा, कितना ड्यूरेबल है और किस हद तक ये इकोनॉमी को सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा और क्या करना चाहिए? मैं समझता हूँ ये बिल्कुल, अगर ये क्रैक डाउन जारी रहा और ये लोग, क्योंकि हमेशा क्या होता है वक्ती तौर पर क्रैक डाउन होता है, रेट गिरते हैं, फिर ये बाकी जो ब्लैक मार्केट और हवाला मार्केट वाले आ जाते हैं, जी हवाले वाले, और मार्केट के टेस्ट नेस करते हैं, हमारी समझे तो तमाम उम्मीदों में पानी फेर देते हैं। कभी हमने चीफ साहब से, आर्मी जो चीफ है आसिम मुनीर साहब से, उनसे रिक्वेस्ट की है इस वक्त जितने भी ब्लैक मार्केट की माफिया एक्सचेंज कंपनी के बाहर खड़े हो गए और उन्होंने हमारी जो भी क्लाइंट होता है उसको हमारे काउंटर पे आने नहीं, वहीं उसको वरगला के अपने कमरों खुफिया दफ्तरों में ले जाते हैं, वहाँ उसको पेमेंट ज़्यादा ऑफर करते हैं और 90% सप्लाई जो है हमारी उन्होंने काट दी है, जिसकी वजह से डॉलर का रेट और इंटर बैंक का रेट 30 रुपये का फर्क हो गया। तो इनके खिलाफ एक्शन करें। उन्होंने बड़ी मेहरबानी की, फौरी एक टास्क फोर्स बनाई, खुफिया अदारों को हदायत की, चैन कमेटी बनाई, वो जो लोग अब उन लोगों को पकड़े और बाकी लोग अंडरग्राउंड हो गए और तमाम सरहदें और सी पोर्ट और एयरपोर्ट और बॉर्डर को सील किया, जिसका नतीजा ये निकला कि इंटर बैंक भी आज 2 दिन से गिर रहा है और हमें पिछले आज भी $30 मिलियन 3 दिन में हमने इंटर बैंक में फरोख्त किए हैं मार्केट को सहारा देने के लिए, इंटर बैंक को नीचे करने के लिए। तो इंटर बैंक और मार्केट दोनों बराबर हैं, उनका भी 302 है और हमारा भी 302 है। तो लगता है कि अल्लाह करे आज क्योंकि जुम्मे आगे 2 दिन छुट्टियाँ आ जाएंगी तो आज नहीं मंडे को जरूर डॉलर का रेट जो है 300 से भी नीचे जा सकते हैं। उम्मीद आज ही चला जाएगा, लेकिन हमें पूरी अलग की उम्मीदें भी है। बहुत बड़ी कामयाबी है क्योंकि $1 का 1 रुपये भी बढ़ता है। पाकिस्तान के कर्जे $130 अरब और 130 अरब रुपये में इजाफा हो जाता है और ये अभी 130 रुपये गिरे 4000 यानी तरफ कर्जे कम हो गए। तो ये पाकिस्तान की मैशत को बड़ा सपोर्ट करेंगे और मैं समझते हैं निगरान हुकूमत जब हाथ पाँव फूल के हाथ पे हाथ धर के बैठ गई और बड़े डिसाइडेड हो गए और शमशाद बेगम ने कहा कि मैंने तो गलती की, मुझे पता ही नहीं था कि इतने हालात खराब है, मैं तो चार्ज ही नहीं लेती। तो ये बड़ी मायूसी थी, लेकिन मैं समझे उम्मीद की कि हम चीफ आर्मी स्टाफ को अपने करीब से बाहर निकलना पड़ा और ताजरों से स्टेक होल्डर से मिले और सबको कहा कि आप नाउम्मीद ना हो, मैं हम इंशाल्लाह पाकिस्तान की अपने पाँव पे खड़ेंगे और इन्वेस्टमेंट भी लेके आएंगे। आप लोग हौसला पकड़े और हम तमाम माफिया के खिलाफ एक्शन करो। उन्होंने अपना वादा पूरा किया जिसका नतीजा आपके सामने है। बहुत शुक्रिया मलिक बोस्तान साहब, चेयरमैन करेंसी एसोसिएशन। आप हमारे साथ मौजूद रहे और बता रहे थे कि जो हालिया इकदाम लिए गए हैं उससे डॉलर की कीमत में खासी कमी वाक़ई हुई और आने वाले वक्त में मज़ीद ये कोशिश की जाएगी कि मज़ीद डॉलर जो है वो डेप्रिशिएट हो। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं, बात कुछ कर लेते हैं चीनी के नरखों के हवाले से। हुकूमती इकदामात की वजह से
گزشتہ 2 دنوں سے چینی کے نرخوں میں بتدریج کمی آتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے۔ ہول سیل اور ریٹیل کی قیمت میں جو ہے وہ باقاعدہ نمایاں کمی ہوئی ہے۔ ذخیرہ اندوزوں اور جو ہولڈرز تھے ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ حکومت اقدامات اٹھا رہی ہے۔ چینی کو مارکیٹ میں لایا جا رہا ہے۔ پورے پنجاب میں KPK میں چینی کی قیمتوں میں باقاعدہ واضح طور پر ہمیں کمی نظر آتی ہے۔ جن کی قیمتیں آسمانوں تک پہنچ رہی تھی چینی کی قیمتیں، جس پہ کافی یہ کہا جا رہا تھا کہ مزید بھی بڑھے گی، لیکن حکومتی اقدامات کی وجہ سے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، سمگلنگ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے، اور وہ چینی جو کہ باقاعدہ چھاپے مار کر دریافت کی جا رہی ہے، برآمد کی جا رہی ہے، وہ مارکیٹ میں لائی جا رہی ہے۔ اب چینی کے نرخوں میں کمی کیا ہوئی ہے، مارکیٹ پہ کیا اثرات پڑ رہے ہیں، اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں لاہور سے رانا افتخار، جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ رانا افتخار، ذرا شیئر کیجئے گا، حکومتی اقدامات گزشتہ 2 دنوں میں ڈالر کے ساتھ ساتھ چینی کے نرخوں میں بھی کمی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیا اقدامات اور کیا اثرات؟ جی بالکل، جو چینی کے نرخ ہیں وہ لاہور میں بھی کم ہوئے ہیں۔ جو ڈالر کی قیمت کم ہوئی ہے اس کی وجہ سے جو چینی کی مارکیٹ ہے اس پر بھی اثرات پڑے ہیں۔ اس وقت میں لاہور کی اصلی منڈی میں موجود ہوں، جہاں پہ جو چینی کا 50 کلو کا جو بیگ ہے وہ 8,900 روپے سے کم ہو کر 8,500 پہ آ گیا ہے، اور یہ ہول سیل کے ریٹ ہیں۔ 30 کلو تقریباً 170 روپے میں آ گئی ہے اس کی قیمت، جبکہ جو پرچون ہے وہ 180 سے 185 کے درمیان فروخت ہو رہی ہے۔ جبکہ اسی طرح اگر ہم گڑ کی بات کریں تو گڑ کی قیمتوں میں بھی 30 سے 20 روپے کی کمی ہوئی ہے۔ جو 260 روپے میں بک رہا تھا وہ 230 پہ آ گیا، جبکہ جو 230 روپے KG والا تھا وہ 200 روپے میں آ گیا ہے۔ اس طرح جو دکانداروں کا کہنا ہے کہ جس طرح ڈالر کے ریٹ پہ فرق پڑا ہے، اسی طرح جو حکومت نے اقدامات کیے ہیں، جو تاجر ہیں اس مارکیٹ سے وہ بہت خوش ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر اسی طرح اقدامات کنٹینیو رہے تو امید ہے کہ جو چینی کی قیمتیں واپس اپنی پرانی قیمتیں آئیں گی۔ جس طرح یہ پچھلے 6 ماہ میں تقریباً 80 روپے فی کلو کا جو اضافہ ہوا ہے وہ اس کو ریورس گیئر لگیں گے، اور یہ امید ہے کہ قیمتوں میں دوبارہ کمی ہوئے گی اور صارفین کو یہ سستی چینی ملے گی۔ جی رانا افتخار، جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایک مصنوعی قلت پیدا کر دی جاتی ہے اور پھر یہ کہا جاتا ہے چینی دستیاب نہیں ہے، چینی موجود نہیں ہے، پھر قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں، تو آنے والے دنوں میں جو حکومتی اقدامات ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں اسے چینی کی قیمت میں کس حد تک کمی واقع ہو سکے گی؟ جی بالکل، جو اسمگلنگ ہوئی ہے، ہولڈنگ ہے، یہ اس کی وجہ سے جو چینی کی قیمتیں ہیں ان میں اضافہ دیکھا گیا، جو کیونکہ پاکستان سے جو چینی زیادہ تر جو پنجاب کی خاص طور پر بات کریں تو پنجاب کے جو سرحدی 6 اضلاع ہیں وہاں سے چینی اسمگل ہو کے خاص طور یہاں پہ یہ KPK اور بلوچستان جاتی ہے، وہاں سے زیادہ جو روٹ ہے وہ افغانستان کی طرف جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ چینی کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا، کیونکہ جو چینی اب بڑی مقدار میں جو اسمگل ہوئی، جس کے بعد یہاں پہ مصنوعی قلت پیدا کر کے جو ہولڈنگ والے ہیں انہوں نے اس کی قیمت میں اضافہ کیا، اور جس کی وجہ سے صارفین کو بھی جو چینی ہے وہ اضافی نرخوں پہ ملی، جس کے بعد حکومت نے اب مؤثر اقدامات کیے ہیں، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں جو چینی کی جو سپلائی ہے وہ بھی بڑی ہے، اور جس کی وجہ سے قیمتوں میں کمی آئی ہے۔ جو تقریباً 200 روپے تک بھی یہ یہاں پہ لاہور میں چینی فروخت ہوئی، لیکن اس کے بعد جو مسلسل اقدامات ہوئے، ڈالر کی قدر میں بھی کمی ہوئی، اور اس کے بعد جس کے ساتھ ہم نے چینی اور گڑ کی قیمتوں میں بھی دیکھے۔ جو ایکس مل ہے وہ جنوبی پنجاب کی بات کی جائے تو وہ ایکس مل 166 روپے فی کلو ہے، جبکہ جی بالکل، رانا افتخار ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ جیسے کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، ڈالر کی جو قدر میں کمی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چینی جو ذخیرہ اندوز ہیں اور سمگلرز ہیں ان کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہے وہ بھی جاری ہے۔ بالکل جی، آپ کو بتائیں کہ وفاقی اور پنجاب حکومتوں کی جانب سے چینی کے ذخیرہ اندوزوں اور سمگلرز کے خلاف کارروائی کے اندیے کے بعد ملتان میں بھی ایکس مل اور پرچون کی جو نرخ ہیں ان میں کمی آنا شروع ہو چکی ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے ملتان میں ہمارے نمائندے شراز دورانی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم نے رابطہ کیا ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ شراز، ذرا شیئر کیجئے گا ملتان میں کیا صورتحال ہے چینی کی مارکیٹ میں؟ جی رضوان، گزشتہ 6 ماہ میں جو چینی کی قیمت ہے وہ پرچون پر فی کلو جو اس کی قیمت ہے 80 سے 90 روپے تک اوپر چلی گئی تھی، لیکن اس کے نرخوں میں جو کمی کا رجحان ہے بتدریج وہ جاری ہے، اور وفاقی صوبائی حکومتوں کی جانب سے چینی کے ذخیرہ اندوزوں اور اسمگلرز کے خلاف جو سخت کارروائی کا عندیہ دیا گیا، اس سے چینی کی جو بے لگام مہنگائی ہے اس کو ریورس گیئر لگنا شروع ہو گیا ہے۔ اور اس وقت ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں آج جس طرح فرائیڈے ہے اور مارکیٹ بند ہے، لیکن کل شام تک کہ میں آپ کو اعداد و شمار بتاؤں تو اس میں جو 100 کلو گرام چینی کی جو قیمت تھی 2 روز قبل
وہ تھی تقریباً 17,200 سے 500 کے درمیان. لیکن اس میں اب کل ہی ایک روز میں تقریباً 1,000 روپے جو ہے اس میں کمی آئی ہے. اور وہ جو 100 کلو والا جو چینی کی جو بوری ہے ایکس مل ریٹ کی بات کروں تو وہ اب 16,000 تک آ گئی ہے. تو اس سے یہ ہے کہ جو فی کلو جو چینی کی قیمت ہے اس میں تقریباً 10 سے 12 روپے کی اس میں واضح طور پر کمی ہم دیکھ سکتے ہیں. اور پرچون مارکیٹ میں اس کی جو قیمت ہے مزید بھی اس میں کمی آنے کے چانسز ہیں. جی بہت شکریہ. شیراز درانی ہمارے نمائندے ملتان سے ہمارے ساتھ موجود تھے. ملتان میں بھی باقاعدہ جیسے کریک ڈاؤن شروع ہوا تو چینی کی قیمتوں میں واضح کمی آنا شروع ہوئی ہے جس کے اثرات جو ہے ہمیں مارکیٹ پر نظر دیا. بالکل جی. کچھ پشاور کی بات کرتے ہیں تو پشاور کی ہول سیل مارکیٹ میں چینی کی قیمتوں میں کمی واقع ہوئی ہے. اب پشاور سے میرے خیال میں کراچی چلتے ہیں. پورے ملک میں چونکہ کمی واقع ہو رہی ہے تو پشاور کا بھی ہم نے آپ سے شیئر کیا, ملتان, لاہور. اب پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی چلتے ہیں. کراچی میں کیا صورتحال ہے کیونکہ اکنامک ہب ہے, معیشت کی بیک بون ہے, وہاں پر کیا صورتحال ہے بتائیں گے ہمارے نمائندہ نورین آصف جنہوں نے ہمیں جوائن کیا. نورین ذرا شیئر کیجیے گا کراچی کی کیا صورتحال ہے چینی کے حوالے سے, کیونکہ سب سے زیادہ کھپت ہے وہاں پر. پرچون ایکس مل تو ہوگی, ڈیفینیٹلی کم ہو رہی ہوگی, لیکن جو پرچون دور دراز دکاندار ہیں جو پرچون پر بیچ رہے ہیں اور پرچون والے جو خریدار ہیں ان کو کوئی فرق پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل, یہ کراچی میں بھی اثرات جو ہے وہ آنا شروع ہو گئے ہیں. جو حکومتی سطح پر اقدامات جو اٹھائے جا رہے ہیں اس کی وجہ سے کافی یہاں پر بھی فرق پڑا ہے. لوگ بہت پریشان ہو گئے تھے کیونکہ 200 تک قیمت جا پہنچی تھی اور یہ بہت زیادہ ہے. ایک روٹین میں یہ چیز استعمال ہو رہی ہے چینی, اور اس کی وجہ سے اگر لوگوں کو اتنی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے تو یہ ان کے لیے بڑے مشکل ہو جاتی ہے. اور ابھی جب یہ حکومتی اقدامات لیے گئے تو بہت بہتری ہمیں نظر آنے شروع ہوئی کیونکہ ہول سیل مارکیٹ میں کم ہوئی ہے چینی, اور 2 دن میں بہت زیادہ فرق پڑا ہے ہول سیل مارکیٹ میں. یعنی یہ چینی جو ہے وہ 178 تک بھی جا پہنچی تھی, لیکن یہ 2 دن میں جو ہے وہ 175 سے اب 161 پر آ گئی. یعنی 12 روپے جو ہے وہ ہمیں کمی دیکھنے میں ملی ہے 2 دن کے اندر, جس کی وجہ سے اس کے اثرات جو ہیں وہ ریٹیلر مارکیٹ جو چھوٹی چھوٹی دکانیں ہیں پرچون کی اس پر بھی نظر آنا شروع ہوئی ہے. چونکہ ایک وافر مقدار میں ہول سیل مارکیٹ میں بک رہی ہوتی ہے تو یہ یہاں پر سطح پر ذرا کم مقدار میں بکتی ہے, لیکن یہاں پر اس کا فرق تھوڑا کم دکھائی دے رہا ہے. لیکن 200 سے قیمت جو ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہوتے ہوتے ہمیں 190 پہ نظر آ رہی ہے. اور آئندہ امکان یہی ہے کہ جیسے جیسے وہاں قیمتیں کم ہوں گی ہول سیل مارکیٹ میں یہاں بھی قیمتیں کم ہوتی جائیں گی اور لوگوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ فرق نظر آئے گا اور بہت فائدہ ہوگا. کیونکہ ابھی تک جو حالات تھے وہ اس میں پریشانی تھی, لیکن اب لوگ اس بات کو سراہ رہے ہیں کہ حکومتی سطح پر اقدامات ہوئے ہیں تو ان کو بھی یہ فائدہ جو ہے وہ ملنا شروع ہو گیا ہے. جی بہت شکریہ نورین آصف. کراچی میں بھی ہول سیل جو مارکیٹ ہے وہاں پر چینی کی قیمت میں کافی کمی واقع ہوئی ہے, سپلائی میں استحکام آیا ہے. کچھ بات کرتے ہیں پشاور کی جہاں پر ہول سیل مارکیٹ میں چینی کی قیمتوں میں کمی آنا شروع ہو چکی ہے اور پرچون میں فی کلو گرام نرخ 200 روپے پر برقرار رہے. جی نازیہ بالکل, ہم نے جیسے بات کی کراچی میں بھی بات کی, لاہور, ملتان کے ہمارے نمائندگان بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. اوورآل ایکس مل پر بھی یعنی ہول سیل ریٹ پر بھی جو ہے وہ باقاعدہ کمی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لیکن جو خوشائن پہلو جو اس کا سب سے زیادہ ہے جو میں نورین آصف سے بھی پوچھ رہا تھا کہ عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ چلیں کریک ڈاؤن ہوا, ایکس مل پر فرق پڑا, ہول سیل پر فرق پڑا, لیکن پرچون جو ریٹیلرز ہیں جو چھوٹے چھوٹے دکاندار ہیں جو آدھا کلو بیچ دیتے ہیں, کلو بھی کوئی خریدار لے جاتا ہے, وہ عموماً جو ہے وہ کافی حد تک اسی جگہ برقرار رہتے ہیں. لیکن اب جو کریک ڈاؤن ہوا ہے اس میں جو حکومت کی سنسیریٹی نظر آتی ہے, جو کریک ڈاؤن فورسز ہیں ان کی سنسیریٹی نظر آتی ہے, وہ یہ کہ نہ صرف اس بات کو چیک کیا جا رہا ہے, مانیٹر کیا جا رہا ہے کہ ایکس مل اور ہول سیل ریٹ میں باقاعدہ جو ہے وہ فرق پڑے, جو کہ ہمیشہ پڑتا ہے جیسے ہی ذخیرہ اندوزی کے خلاف کارروائی شروع ہوتی ہے, چھاپے پڑتے ہیں اور جہاں پر ہولڈ کیا ہوتا ہے انہوں نے کسی بھی چیز کو, کسی بھی کموڈٹی کو, تو جب وہ مارکیٹ میں آتی ہے تو ڈیفینیٹلی ہول سیل ریٹ پر فرق پڑتا ہے. لیکن اس دفعہ خوشائن بات یہ ہے کہ چینی کی جو پرچون ریٹ ہے اس میں بھی جیسے نورین آصف کراچی سے ہمیں بتا رہی تھی, ملتان سے ہمارے نمائندے شیراز درانی بتا رہے تھے کہ 10 سے 12 روپے پر کلو پرچون پر فرق پڑا ہے کہ پرچون جو بیچ رہا ہے, جو کلو 2 کلو کا گاہک ہے, آدھا کلو کا گاہک ہے, وہ بھی کم ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. پشاور میں بھی کم و بیش یہی صورتحال ہے. اب میرے خیال میں کوئٹہ چلتے ہیں. جی کوئٹہ کی بات اپنے ناظرین کو ہم بتائیں گے. کوئٹہ کے حوالے سے بھی چینی کے حوالے سے ہمارے پاس خبر موجود ہے کہ کوئٹہ میں بھی جی بالکل, کوئٹہ ابھی نازیہ میرے خیال میں آپ پہلے کراچی نہیں جا رہی تھی, اب کوئٹہ جا رہی ہیں, لیکن ہم پشاور میں اپنے نمائندے جو عبدالصبور خٹک ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا صورتحال وہاں پر نظر آ رہی ہے ان کو. عبدالصبور خٹک, کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل.
अब्दुल सबूर ज़रा बताइएगा, शेयर कीजिएगा। मुल्तान में भी अच्छा चल रहा है, कराची में भी हमने देखा कि क्रैक डाउन के नताइज बाकायदा परचून मार्केट पर भी पड़ना शुरू हुए हैं। इसी तरह इस्लामाबाद, रावलपिंडी में भी हमें नजर आ रहा है, लाहौर में भी। ज़रा शेयर कीजिएगा पेशावर की क्या सूरत हाल है, होल सेल, एक्समिल और दूसरा जो रिटेलर हैं, जो परचून के दुकानदार हैं और जो परचून के गाहक हैं, उधर कोई फ़र्क पड़ रहा है उन्हें? जी बिल्कुल, पेशावर के जो होल मार्केट में चीनी की कीमतों में कमी आना शुरू हो गई है। 50 किलोग्राम चीनी की बोरी 500 रुपये सस्ता हो गई है, जबकि परचून में चीनी फी किलोग्राम 200, जबकि ज़्यादातर इलाकों में 210 रुपये भी फरोख्त हो रही है। जबकि इसी तरह जो 50 किलोग्राम की बोरी थी वो 9,100 से 8,600 पर आ गई है, जबकि ज़्यादातर जो इलाके हैं टाउन हैदराबाद में, वहाँ पर चीनी फी किलोग्राम 210-220 तक भी फरोख्त हो रही है। इसी के हवाले से ज़िला इंतज़ामिया वो उसके साथ भी बात हो गई है। वो कह रहे हैं कि इस हवाले से हम भी जल्द क्रैकडाउन शुरू करेंगे। जो भी दुकानदार गैर मुनाफा बख्श कारोबार करेगा, हम उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। जी, बहुत शुक्रिया सबूर खटक, हमें आप पेशावर के हवाले से सूरत हाल से आगाह कर रहे थे, जहां पर चीनी की फी किलोग्राम वो बता रहे हैं कि 200 से 210 के दरमियान फरोख्त हो रही है। जी, अब कोयटा चलते हैं। कोयटा में भी चीनी ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ हुकूमत बलूचिस्तान की कार्रवाइयाँ जो हैं वो भरपूर अंदाज में जारी हैं। इन कार्रवाइयों से कोयटा में चीनी की कीमतें 220 रुपये फ़ी किलो से गिरकर 190 रुपये फ़ी किलो तक पहुंच गई। बिल्कुल जी, और क्या तफसीलात हैं, कोयटा से हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे वकार हैदर, वो हमें इस हवाले से डिटेल देंगे। वकार, आपने ज्वाइन किया, शुक्रिया। क्या सूरत हाल देख रहे हैं वकार? क्या सूरत हाल है मार्केट में सप्लाई की और चीनी की कीमतों में किस तरह इस्तेहकाम आया है? क्या कार्रवाइयाँ की गई हैं जो ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं उनके खिलाफ? जी हाँ, मैं आपको कंफर्म करता हूँ, कोयटा में चीनी अब 190 रुपीज़ पर केजी 190 रुपये फ़ी किलो दस्तयाब होगी। और आज कमिश्नर कोयटा की तरफ से इस बात की तस्दीक कर दिया गया है, कंफर्म कर दिया गया है कि जो फौरी और जो मौसर कार्रवाइयाँ की गई थी, तो अब उन कार्रवाइयों की बदौलत जो सारिफीन है, जो कंज्यूमर्स हैं, उनको चीनी 190 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से मार्केट में फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। ये बात बिल्कुल ठीक है कि जो करंट वीक है, उस वीक में, उस हफ्ते में जो चीनी के रेट से वो 220 रुपये पर केजी तक पहुंच गए थे, और जिसकी वजह से जो शहरी थे उनमें बड़ी बेचैनी भी पाई जा रही थी। लेकिन आज इंतजामिया ने कंफर्म किया है कि जो माफिया जो चीनी स्मगलिंग में मुलविस हैं, जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी में जो होर्डिंग्स में मुलविस हैं, उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हैं, जो क्रैक डाउन जो है वो जारी रहेगा। और हमें जो अवाम है, जो सारिफीन है, उनको महंगाई से रिलीफ देना है। और इसी हवाले से गुज़िश्ता रोज़ एक बहुत अहम इजलास भी केयर टेकर CM बलूचिस्तान मीर अली मर्दान जूमकी की सदारत में कोयटा में हुआ था। और इस इजलास में चीनी की कीमतों के हवाले से जो इजाफा देखने में आ रहा था मार्केट में, उस तमाम सूरत हाल का जायजा लिया गया। और जो केयर टेकर CM की तरफ से जो हिदायत, जो अहकामात दिए गए थे महकमा खुराक को और जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, वो ये थे कि गंदम और चीनी, ये दोनों जो एडिबल आइटम्स है, जरूरी इजनास है, इनकी स्मगलिंग के तदारुक के लिए हर कीमत पे कार्रवाई करनी है, बगैर किसी सियासी दबाव के। न इदारों पे किसी किस्म का दबाव आने देंगे, क्योंकि हमें अवाम को रिलीफ देना है। इसके अलावा चीफ मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम जो है CMI की, उसको भी जो चीनी का मयार है, जो क्वालिटी है, उसको चेक करने के लिए अहकाम दिए गए थे। और इस जो क्रैक डाउन जो 24 घंटे से शुरू हुआ है, उसके असरात ये आए हैं कि जो 220 पर केजी जो 220 रुपए तक पहुंच गई थी चीनी की कीमत, वो अब सारिफीन को कोयटा में 190 रुपए तक दस्तयाब होगी। जी, बहुत शुक्रिया। वकार अहमद हमारे नुमाइंदे कोयटा से हमारे साथ मौजूद थे। चीनी में, वहाँ चीनी के हवाले से वहाँ पर भी कीमतें भी कम होती हुई नज़र आ रही हैं हमें, परचून में भी और होलसेल रेट पर भी। और उसके साथ साथ इस बात को इंश्योर किया जा रहा है कि अवेलेबल भी हो और उसी रेट पर अवेलेबल हो जो कि कम शुदा है। नाज़रीन, हमने डॉलर के और चीनी के होल्डर्स के हवाले से बात की, अब कुछ बिजली चोरों के हवाले से बात कर लेते हैं। विफाकी हुकूमत की हिदायत पर मुल्क भर की तरह कराची में भी बिजली चोरी के खिलाफ कार्रवाई जारी है। कराची इलेक्ट्रिक का अमला रोज़ाना की बुनियाद पर दर्जनों मकामात पर कुंडा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन कर रहा है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कराची से हमारे नुमाइंदे सुहेल जमाली, वो हमें इस हवाले से मज़ीद तफसीलात देंगे। जी सुहेल जमाली, आगाह कीजिएगा, ये जो बिजली चोरी के खिलाफ कार्रवाइयाँ हैं, ये कहाँ तक पहुँची हैं और हुकूमत किस कदर आपको पुरअज़्म नज़र आ रही है कि इनके खिलाफ मुकम्मल क्रैकडाउन होगा? जी, मुल्क भर की तरह कराची में भी कुंडा माफिया के खिलाफ, बिजली चोरी के खिलाफ कराची इलेक्ट्रिक की कार्रवाई जारी है। कराची इलेक्ट्रिक के हुक्काम से जो हमारी बात हुई है, उन्होंने बताया है कि 2 से 3 दिन में सैकड़ों मकामात पर छापे मारे गए हैं कि इलेक्ट्रिक का अमला गया है
اور اس نے غیر قانونی کنڈے ہٹائے ہیں، بجلی چوری کے خلاف کارروائی کی ہے، اور یہ اس میں علاقوں کی تخصیص نہیں ہے، یہ کراچی کے تمام اضلاع میں کیے گئے ہیں، سینکڑوں مقامات پہ کیے گئے ہیں، اور اس وقت بھی کراچی الیکٹرک کی ٹیمیں مختلف علاقوں میں برسر کار ہیں، جس کی وجہ سے صارفین کو یہ سہولت ضرور مل سکے گی کہ ان کے لوڈ شیڈنگ کے دورانیے میں کمی آئے گی۔ کراچی الیکٹرک کے حکام سے جو ہماری بات ہوئی ہے، انہوں نے بتایا کہ بجلی چوری سے ہوتا عمومی طور پر یہ ہے کہ وہ صارفین اس کا سب سے زیادہ نشانہ بنتے ہیں جو باقاعدگی سے بل بھرتے ہیں، اور علاقے میں بجلی چوری اور کنڈا مافیا کی وجہ سے ان علاقوں میں مجبوراً لوڈ شیڈنگ کرنی پڑتی ہے۔ تو اس حوالے سے لوگوں نے بھی خوش آمدید کہا ہے اس کو۔ جی، کراچی سے سہیل جمالی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بجلی چوروں کے خلاف، باقاعدہ کنڈا مافیا کے خلاف وہاں پر بھی کارروائیاں جاری ہیں۔ جی بالکل، آگے بڑھتے ہیں۔ وفاقی حکومت کی خصوصی ہدایت پر کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی نے بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ ترجمان کیسکو کے مطابق گزشتہ روز مہم کے دوران نوشکی میں 50، پشین و خانو زئی میں 11 اور لورا لائی میں 7 بجلی چوروں کے کنیکشنز منقطع کر کے ان کے برقی آلات ضبط کیے گئے، جبکہ مجموعی طور پر 68 بجلی چوروں کے خلاف FIR کے اندراج کے لیے نوشکی، پشین، خانو زئی اور لورا لائی کے پولیس سٹیشنز کو درخواستیں جمع کرا دی گئیں۔ اس کے علاوہ کوئٹہ شہر میں بھی تقریباً 2 کروڑ 30 لاکھ کی نادہندہ سیمنٹ فیکٹری اور 44 لاکھ کا نادہندہ آئس کریم فیکٹری کے کنیکشنز بھی بلوں کی عدم ادائیگی پر منقطع کر دیے گئے۔ خزدار میں بھی 50 نادہندگان کے کنیکشنز منقطع ہوئے۔ کیسکو نے صارفین کو خبردار کر دیا ہے کہ غیر قانونی کنیکشنز فوراً ہٹا دیں اور نادہندگان کسی بھی زحمت سے بچنے کے لیے اپنے بقایا جات فوراً ادا کریں۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں کہ ٹیکس نظام میں ٹیکنالوجی کو اپنانا وقت کی ضرورت ہے، ٹیکس دائرہ کار میں اضافہ ناگزیر ہے۔ نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نگراں حکومت کا آئین میں مینڈیٹ واضح ہے، انتخابات کی تاریخ دینا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ مزید تفصیل بتائیں گے شارق شفیع۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ پاکستان کے لیے سب سے بڑا چیلنج معیشت کی بحالی ہے۔ معیشت کی بحالی کے لیے ٹیکس نیٹ میں اضافہ ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکس نظام میں ٹیکنالوجی کو اپنانا وقت کی ضرورت ہے۔ ہم ان اہداف کو حاصل کرنے کے لیے ایمانداری سے کوشش ضرور کریں گے۔ ہماری جو IT کی منسٹری ہے اس میں ڈیجیٹائزیشن آف FBR اور اکانومی ایز اے ہول، اس کا ایک پلان موجود ہے، پریزنٹیشن ہمیں ملی ہے، اور اس پہ ہم بہت جلد کام شروع کریں۔ نگران وزیر اعظم نے کہا کہ معیشت کی بحالی کے لیے فوری اقدامات کر رہے ہیں۔ SIFC کے تحت اہم فیصلے کیے گئے ہیں۔ تجارت کو بڑھانے کے لیے یورپی منڈیوں تک رسائی اہم ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ معاشی اقدامات کے نتائج دسمبر کے آخر تک آنا شروع ہو جائیں گے۔ ہمارا اکنامک چیلنج ایکچولی ہمارے سوشل اور پولیٹیکل چیلنج کی طرف ٹرانسلیٹ ہو رہا ہے۔ ہمیں اپنے ٹریڈ ڈیفیسٹ کا اندازہ ہے اور اس کی طرف سلوشن کا ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ ہم سینٹرل ایشیا کے ساتھ، کاکسس کے ساتھ، ترکیہ اور ایران کے ساتھ یہاں پہ بھی اپنے ٹریڈ ریلیشنز بڑھائیں، اور بہت زیادہ ایکسپلوریشن ہوئی ہے کہ مارکیٹ میں پوٹینشیل موجود ہے۔ ایک سوال کے جواب میں نگران وزیر اعظم نے کہا کہ انتخابات کی تاریخ دینا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ ہم آئینی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے معاونت کے پابند ہیں۔ عوام کا اختیار ہے کہ وہ جس کو چاہے ووٹ دیں۔ 9 مئی کے واقعے پر بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 9 مئی کا جلاؤ گراؤ جمہوری رد عمل نہیں تھا، ایسے عناصر کے ساتھ قانون کے مطابق نمٹا جا رہا ہے۔ دہشت گردی کے سوال پر نگران وزیر اعظم نے کہا ہم ماضی کے ڈھول نہیں پیٹیں گے، ہماری ترجیح اب اس خطرے سے نمٹنا ہے۔ اس کے لیے متعدد حکمت عملیاں سامنے ہیں۔ افغانستان میں اگر کچھ ہوتا ہے تو پورا ایشیا متاثر ہوتا ہے۔ ہم ایک خوشحال افغانستان دیکھنا چاہتے ہیں۔ شارق شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی صدارت میں کور کمانڈرز کانفرنس راولپنڈی میں ہوئی، جس میں قومی سلامتی کو درپیش چیلنجز اور بڑھتے ہوئے خطرات کے تناظر میں جوابی حکمت عملی کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ کانفرنس کے شرکاء نے کہا کہ ریاستی اداروں اور عوام کے درمیان خلیج پیدا کرنے کے لیے مذموم پروپیگنڈا کرنے والوں کو مایوسی اور رسوائی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ شرکاء نے کہا کہ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوششوں میں مصروف دہشت گردوں، ان کے سہولت کاروں اور حوصلہ افزائی کرنے والے عناصر کے خلاف ریاست مکمل طاقت کے ساتھ نمٹے گی۔ فورم نے 6 ستمبر کو ملک بھر میں یوم دفاع الشہداء کو بھرپور طریقے سے منانے پر قوم سے اظہار تشکر کیا۔ کانفرنس میں قبائلی اضلاع اور بلوچستان کے سرحدی اضلاع میں پائیدار امن اور ترقی پر بھی زور دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی زیر نگرانی ملک میں جاری معاشی سرگرمیوں کی مکمل حمایت کی جائے گی۔ شرکاء نے کہا کہ ایسی تمام سرگرمیاں جو معاشی استحکام اور غیر ملکی سرمایہ کاری کو نقصان پہنچا سکتی ہیں، ان کے خاتمے کے لیے حکومت کی مکمل معاونت کی جائے گی۔ آرمی چیف نے آپریشنز کے دوران پیشہ ورانہ مہارت کے معیار کو برقرار رکھنے اور فارمیشنز کی تربیت کے دوران بہترین کارکردگی کے حصول پر زور دیا۔
جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ فوجیوں کی فلاح و بہبود اور حوصلہ برقرار رکھنے اور مسلسل توجہ دینے پر کمانڈرز کی تعریف کی، جو فوج کی آپریشنل تیاری کی بنیاد ہے۔ کانفرنس کے شرکاء نے ہر قسم کے بالواسطہ اور بلا واسطہ خطرات کے خلاف پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کے لیے پاک فوج کے عزم کا اعادہ کیا۔ شرکاء نے مسلح افواج، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران اور جوان اور سول سوسائٹی کے شہداء جنہوں نے ملک کی حفاظت، سلامتی اور وقار کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، ان کی عظیم قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست پاکستان مسلح افواج کے شہداء اور ان کے اہل خانہ کو ہمیشہ احترام کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ کانفرنس میں شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ نگران وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کہتے ہیں کہ معیشت بہتر کیے بغیر مسائل کا حل ممکن نہیں ہے۔ حکومت عوام کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہے، انہیں ہر ممکن ریلیف فراہم کیا جائے گا۔ نجی ٹی وی کے پروگرام میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر اطلاعات نے کہا کہ آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ نگراں حکومت اپنی آئینی حدود میں رہتے ہوئے الیکشن کمیشن کی معاونت کرے گی۔ انتخابات کرانے کا ایک ہی واحد آئینی ادارہ ہے، اس کا نام الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے۔ نگران حکومت کے طور پر ہم پابند ہیں کہ اس عمل میں ان کی ہر ممکن مدد کریں اور تمام جماعتوں کو برابر مساوی مواقع حاصل ہوں۔ تو معیشت کی جو بنیادیں ہیں جب تک ٹھیک نہیں ہوتی تو جو بنیادی ہمارے مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوں گے۔ جس دن جس گھنٹے تک ہم ہیں، ہم آخری منٹ تک کوشش کریں گے کہ ملک جس حال میں ہمیں ملا ہے اس سے بہتر حالت میں اگلی منتخب حکومت کے حوالے کر کے جائیں۔ پاکستان بحریہ نے یوم بحریہ کی مناسبت سے بننے والی دستاویزی فلم کا پرومو جاری کر دیا ہے۔ دستاویزی فلم ضرب 1965 کی پاک بھارت جنگ کے دوران آپریشن سومنات کی جنگی روداد ہے۔ بحری جنگ کی تاریخ میں آپریشن سومنات ایک ایسی ضرب ہے جو دشمن کبھی نہیں بھولے گا۔ سمندر کے سینے پہ لکھی جانے والی ایک انمٹ داستاں، قصہ تلیری کا، جس میں دشمن اپنے ہی گھر میں مقید ہوا۔ کہانی عادات کی مات کی، نہ داستاں، نہ قصہ، نہ کہانی۔ دوارکا ایک حقیقت ہے جس کی گونج آج بھی سنائی دیتی ہے۔ آٹھ ستمبر یوم بحریہ 1965 کی جنگ میں پاک بحریہ کے کردار، شاندار کارناموں کے اعتراف اور مادر وطن کے دفاع میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کی یاد کے طور پر منایا جاتا ہے۔ یوم بحریہ کے حوالے سے دیکھیے یہ خصوصی رپورٹ۔ سمندروں کی پاسبان نیوی۔ 8 ستمبر یوم بحریہ پاکستان کی بحری سرحدوں کے محافظ و امین، بہادر اور غیور پاسبانوں کے جذبہ شجاعت کی یاد دلاتا ہے، جنہوں نے جرأت و بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے سے 5 گنا بڑے اور جدید اسلحہ سے لیس دشمن کے ناپاک ارادوں اور غرور کو خاک میں ملا دیا تھا۔ 1965 کی جنگ کے وقت پاک بحریہ دشمن کے خلاف مکمل طور پر مستعد اور تیار تھی۔ اس جنگ میں پاک بحریہ نے بری اور فضائی افواج کے شانہ بشانہ دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا اور اس کی کارروائیاں محدود کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ 7 اور 8 ستمبر کی درمیانی رات 4 ڈسٹرائر، 1 فریگیٹ، 1 کروز اور 1 آبدوز پر مشتمل پاکستانی اسکواڈرن نے بھارت کے فوجی اڈے دوارکا کے ساحلی قصبے پر موجود رڈار بیس تباہ کر دیا، جبکہ دوسری جانب آبدوز غازی کو ہندوستان کی بحریہ کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے اور درپیش خطرات سے نمٹنے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ آپریشن دوارکا میں دشمن کی بھاری نفری ہلاک ہوئی اور اسے بے پناہ مالی اور بیش بہا املاک کا نقصان اٹھانا پڑا، جبکہ پی این ایس غازی آبدوز نے ممبئی میں موجود ہندوستانی بحریہ کے مغربی بیڑے کی نقل و حرکت کو محدود رکھا۔ یہ غازی ہی تھی جس کا دشمن پر ایسا خوف طاری رہا کہ جنگ کے آغاز پر ہی بھارتی بحریہ کی نقل و حرکت محدود ہو کر رہ گئی۔ کم وسائل کے باوجود جنگ ستمبر میں پاک بحریہ نے عزم و حوصلے اور پیشہ ورانہ مہارت کی جنوئی تاریخ رقم کی، اسے خراج پیش کرنے کے لیے ہر سال 8 ستمبر کا دن یوم بحریہ کے طور پر منایا جاتا ہے۔ یوم بحریہ کے موقع پر نیول چیف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے کہا ہے کہ پاک بحریہ ہر سال 8 ستمبر یوم بحریہ کے طور پر مناتی ہے۔ دشمن کے پانیوں میں داخل ہو کر دوارکا پر بمباری خود اعتمادی، ہمت اور اللہ پر کامل یقین کا مظہر ہے۔ آپریشن سومنات کے دوران پاک بحریہ کے جہازوں نے ہندوستانی بندرگاہ دوارکا پر حملہ کر کے ہندوستانی ریڈار سٹیشن تباہ کرنے کے ساتھ ساتھ دشمن کا غرور بھی خاک میں ملایا۔
نیول چیف نے کہا کہ پاک بحریہ کی آبدوز غازی کی دھاک نے ہندوستانی بحریہ کی جوابی کارروائیاں روکنے اور اسے ساحل کے قریب محدود رکھنے میں اہم کردار ادا کیا۔ 8 ستمبر کا دن پاک بحریہ کے نام۔ 7 اور 8 ستمبر کی درمیانی شب پاک بحریہ نے بھارتی نیول بیس دوارکا پر حملہ کیا۔ آپریشن سومناتھ میں پاک بحریہ کے 7 جنگی جہازوں نے حصہ لیا، جس میں PNS بابر، خیبر، بدر، جہانگیر، عالمگیر، شاہ جہاں اور ٹیپو سلطان شامل تھے۔ صرف 4 منٹ میں بھارتی نیول بیس آگ کا ڈھیر بن گئی اور پاک بحریہ کی شدید بمباری سے بھارتی ایئر فورس کا ریڈار بھی زمیں بیوس ہو گیا۔ پاک بحریہ کے نڈر اور اپنے پانیوں سے 120 میل دور بھارتی سرزمین پر حملے نے بھارتی بحریہ کو شل کر دیا۔ صرف چند میل کی دوری پر موجود بھارتی جنگی جہاز میسور اور تلوار نے مدد کی اپیل کا جواب دینے سے ہی انکار کر دیا۔ بھارتی جنگی جہازوں نے جنگ کی باقی مدت خوف کے مارے بندرگاہوں میں کھڑے ہی گزار دی۔ بھارت ہمیشہ سے ہی پاکستان کو نقصان پہنچانے کے در پر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے ستمبر 1965 میں پاکستان کے خلاف جنگ کا محاذ کھول دیا۔ جنگ کے 8ویں روز پاکستان آرمی کے کیپٹن نذیر احمد، میجر محمد فاضل، لیفٹیننٹ محمد نعیم اختر اور میجر انوار الحق نے دشمن کے خلاف جمع مردی سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ کیپٹن نذیر احمد کا تعلق میڈیم آرٹلری ریجیمنٹ سے تھا، جو خیم کرن سیکٹر قصور میں تعینات تھی اور اس کی قیادت بریگیڈیئر AR شمسی کر رہے تھے۔ کیپٹن نذیر احمد فرنٹ لائن پر بطور فارورڈ آبزرویشن آفیسر اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے تھے جب دشمن کی جانب سے آنے والی گولی ان کی دائیں آنکھ میں لگی، جس سے 8 ستمبر 1965 کو شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ میجر محمد فاضل کا تعلق سپورٹ بٹالین سے تھا، انہیں واہگہ بارڈر کے گاؤں اچھو گلبند پر بھیجا گیا۔ دشمن بھارت کی جانب سے اچانک حملے کی وجہ سے بٹالین کے اسلحے ڈپو میں آگ بھڑک اٹھی، جس کے باوجود میجر محمد فاضل اسلحہ بچانے کی کوششوں میں مصروف رہے۔ اسی اثناء میں دشمن کی گولی ان کے سر پر لگی، جس سے قوم کا یہ بہادر بیٹا 8 ستمبر کو وطن کی حرمت پر قربان ہو گیا۔ جنگ 65 کے 8ویں روز بھارتی فضائیہ نے سخت مایوسی کے عالم میں پاکستان کی غیر فوجی تنصیبات پر حملہ کیا۔ وزیر آباد، چنیوٹ، سرگودا کی شہری آبادی کے ساتھ ساتھ سیالکوٹ کے ہسپتال اور ضلعی عدالتیں بھارتی فضائیہ کے نشانے پر تھیں۔ ریڈیو تہران نے اعلان کیا کہ ایران پاکستانی بھائیوں کے وطن پر بھارتی حملے کی وجہ سے سخت تشویش میں مبتلا ہے اور ان کا رد عمل پاکستان پر بھارتی حملے کی وجہ سے محدود نہیں رہے گا۔ ترکی نے بھارت کو دھمکی دی کہ اگر بھارت پاکستان پر جاری حملے فوری بند نہیں کرے گا تو ترکی بھارت سے اپنے سفارتی اور تجارتی تعلقات ختم کر دے گا۔ برطانیہ نے بھی پاکستان کی حمایت میں بھارت کی فوجی امداد معطل کر دی۔ پندرہ بھارتی انفینٹری ڈویژن کے لاہور پر ناکام حملوں کے بعد بھارتی ہائی کمان شدید ہیجان اور پریشانی کا شکار ہوا، جس پر میجر جنرل نرنجن پرساد کی ہیڈ کوارٹر بلا کر دھلائی کی گئی۔ جنرل نرنجن پرساد نے دعویٰ کیا کہ اس کی بریگیڈ لاہور پر دستک دے رہی ہے۔ بھارتی ہائی کمان نے جنرل نرنجن کو فرنٹ لائن پر جا کر حقائق کی تصدیق کا حکم دیا۔ زمینی حقائق سے بے خبر GOC 15 بھارتی انفینٹری ڈویژن میجر جنرل نرنجن فرنٹ لائن کی طرف نکل پڑا۔ واہگہ کے محاذ پر BRB نہر پہنچنے پر پاکستانی فوج نے بھارتی جنرل کو آڑے ہاتھوں لیا۔ شدید کنفیوژن کا شکار بزدل بھارتی جنرل اپنی سٹار پلیٹ اور جھنڈا لگی جیپ چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ پاکستانی 18 بلوچ ریجمنٹ نے بھارتی جنرل کی جیپ، نقشے اور جنگی پلان قبضے میں لے لیے۔ میجر جنرل نرنجن پرساد کی جیپ فتح کے نشان کے طور پر آج بھی آرمی میوزیم میں موجود ہے۔ جذبہ ایثار کی عمدہ مثال کمبائنڈ ملٹری ہسپتال پشاور کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں صف اول کا کردار رہا ہے۔ اس ہسپتال کا شمار صوبے اور ملک کی بہترین بین الاقوامی معیار کے ہسپتالوں میں کیا جاتا ہے۔ دہشت گردی کی جنگ ہو یا قدرتی آفات، CMH پشاور نے ہمیشہ صف اول میں رہ کر خدمت کا بیڑا اٹھایا ہے اور عوام کی امیدوں پر پورا اترا ہے۔ گزشتہ 23 سال میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں CMH پشاور نے فوجی اور سویلین مریضوں کو یکجاں علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی۔ ہسپتال کے ڈاکٹرز اور میڈیکل اسٹاف نے دن رات اس کٹھن وقت میں اپنے فرائض بخوبی سر انجام دیے۔ CMH انڈور اور آؤٹ ڈور شعبوں میں فوجی اور صوبے بھر سے سول مریضوں کے لیے 24 گھنٹے طبی ایمرجنسی سہولیات فراہم کرنے والا واحد ہسپتال ہے۔ خواتین میں بڑھتے بریسٹ کینسر کے کیسز اور اس کی روک تھام کے لیے 2023 میں بریسٹ کلینک کا بھی افتتاح کیا گیا۔ اس کے علاوہ جراحی اور آپریشن ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے ایک چھلے ترے ٹراما سینٹر، آپریشن تھیٹر، انتہائی نگہداشت اور سرجیکل وارڈز میں مشتمل سرجیکل ٹاور کا کردار بھی کلیدی ہے۔ اس ہسپتال کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ ہر سال 50 ڈاکٹرز اور 150 پیرامیڈیکل اسٹاف کو جدید نظام صحت کے بین الاقوامی معیار کے مطابق تربیت فراہم کی جاتی ہے۔ وقتاً فوقتاً ہسپتال کا عملہ، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف مختلف دور دراز علاقوں میں عوام کو گھر کی دہلیز پر طبی سہولیات فراہم کرنے کے لیے فری میڈیکل کیمپس باقاعدگی سے لگاتے ہیں۔
कुछ बात कर लेते हैं डेंगू के केसेस के हवाले से। तो पंजाब में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 93 नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक हुई है, जिसके बाद 36 अजला में डेंगू मरीजों की तादाद 1796 हो चुकी है। वजारत प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ केयर पंजाब के मुताबिक रवां साल लाहौर में 715, रावलपिंडी 340, मुल्तान 210 और फैसलाबाद में 131 मरीज सामने आ चुके हैं। नाज़रीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में नमाज जुमा का वक्त हुआ है, अज़ान जुमा सुनने की सादत हासिल करते हैं।